بہاول پور میں صدر کیمسٹ ایسوسی ایشن کی رہائش گاہ پر پریس کانفرنس کرتے ہوئے رکن صوبہ اسمبلی ڈاکٹر وسیم اختر کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت کے ڈرگ ایکٹ 2017 شروع سے ہی خلاف ہیں۔ نیا ڈرگ ایکٹ آج تک کسی کو سمجھ نہیں آیا اور ادویات کے شعبے سے وابستہ افراد کو لوپ میں لیے بغیر ایسا قانون بنایا گیا جس کے لیے ایک سال سے کیمسٹ سڑکوں پر ہیں۔ ڈاکٹر وسیم اختر کا کہنا تھا کہ دنیا بھر میں ایسے قانون کی کوئی مثال نہیں ملتی، اس ایشو پر کیمسٹوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ جو نیا ایکٹ بنایا تھا یہ ریشنل نہیں ہے، اس کے نتیجے کے اندر پریشانیوں نے جنم لیا ہے۔ اس کو فی الفور ختم کر کے جو 76 کا ایکٹ ہے اس کو بحال کرتے ہوئے، اس میں اگر کوئی مزید کو تھوڑی بہت ترامیم جو ہیں وہ مشاورت کے ساتھ میڈیسن مارکیٹ کے نمائندوں کے ساتھ کر لی جائیں اور معاملے کو بہتری کی طرف لایا جائے۔ پریس کانفرنس میں بہاول پور کیمسٹ ایسوسی ایشن کے عہدیدار بھی شریک تھے۔ کیمسٹ ایسوسی ایشن بہاول پور کے صدر شاہد حسن کا کہنا تھا کہ حکومتی لالی پاپ میں اب نہیں آئیں گے، جب تک عملی مظاہرہ نہیں کیا جاتا تب تک ہڑتال جاری رہے گی۔ ہمارے بہت سارے مسائل جو اس وقت ہمارے اوپر ظلم کا کالا قانون جو ڈھایا جا رہا ہے، ہم اس کالے قانون کو نہیں مانتے۔ ہم 1976 کے ایکٹ کو دوبارہ بحال کروانا چاہتے ہیں۔ ہم جو ترمیمی بل ہے اس کو واپس گورنمنٹ واپس لے۔ کیمسٹ ایسوسی ایشن کے دیگر عہدیداروں نے بھی پریس کانفرنس سے خطاب کیا، جن کا کہنا تھا کہ حکومت فوری طور پر ڈرگ ایکٹ 1976 کو اس کی اصلی روح میں بحال کرے، نہیں تو پنجاب بھر میں احتجاجی ریلیاں بھی نکالی جائیں گی۔ کیمرہ مین عثمان نواز کے ساتھ محسن الملک، بیورو چیف، بہاول پور۔